उनका मर्तबा, उनकी शान क्या है। तीसरी बात ये बताना चाहूँगा कि जो मेरे नबी की शान व अजमत का मुनकिर हो, क्या वो मुसलमान है या मुसलमान नहीं है। चौथी बात ये बताना चाहूँगा कि क्या मेरे नबी हाजिर व नाजिर हैं। पांचवी बात ये बताना चाहूँगा क्या मेरे नबी कब्र में जिंदा हैं, क्या हम गुलामों को देखते हैं। बस ये 5 बातों पर मेरी तकरीर मुश्तमिल है। बिल्कुल अदब से बैठे, होश में बैठे और हदीस और कुरान की रोशनी में। मौजू तो बहुत है, मौजू की कमी नहीं, लेकिन जिस तकरीर की कौम को ज़रूरत है ईमान व अकायद से मुताल्लिक़, वो तकरीर मैं आप तक पहुँचाने की कोशिश कर रहा हूँ। मेरे बाद इंशाअल्लाह हमारी जमात के उम्दा खतीब, अजीम खतीब हज़रत अल्लामा मौलाना इमाम अख्तर साहब क़िबला तशरीफ़ ला चुके हैं। उनका भी पुरमग़ज़ आपको खिताब सुनना है। मौलाना आपके सामने बहुत लंबा चौड़ा वक्त नहीं लेंगे, क्योंकि सभी हजरात का ख्याल रखना है, तो बस 1 घंटा आपका कीमती वक्त मुझे चाहिए। आइए सबसे पहले खुलूस व मोहब्बत के साथ हम और आप मिलकर दोनों जहां के दाता को आका, मदनी ताजदार, दोनों आलम के मालिक व मुख्तार सैयद अबरार व अखियार मुस्तफ़ा जानी रहमत, शबी बज़्म हिदायत, नौ शही बज़्म जन्नत, गुले बाग़ रिसालत, अर्श की ज़ेब व ज़ीनत, फर्श की ज़ेब व नुज़हत, जिनकी शान इन्ना आतैना कल कौसर, शाफ़े महशर साक़ी कौसर, हुज़ूर ताजदार मदीना, राहत क़ल्ब व सीना, कायनात की शान, मोमिनों की जान, यानी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में दरूद शरीफ का नजराना सारा मजमा अकीदत और मोहब्बत के साथ पेश करें। पढ़ें, जोर से पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला। आवाज दबना नहीं चाहिए, दबा के नहीं रखना है। दरूद शरीफ पढ़िए, जोर से दरूद शरीफ पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। इजाजत है, जोर से बोलिए, इजाजत है। तो तकरीर के दौरान कोई उठक बैठक ना करे, जिनको जहां जगह मिल गई है वहीं बैठे। मैं आपसे ये नहीं कहूंगा कि आगे वाले पीछे या पीछे वाले आगे, जिनको जहां जगह मिल जाए वहीं चुपचाप बैठ जाए और मुकम्मल तकरीर को बगौर समाअत फरमाए। इजाजत है, जल्दी बोले। शेर मुलाहिजा फरमाए। शायर लिखता है, मकामे सैयदे कौनैन कोई क्या जाने, मकामे सैयदे कौनैन कोई क्या जाने, है जात सिर्र खुदा उनकी बस खुदा जाने। करीब रह के हकीकत को जो समझ न सका, करीब रह के हकीकत को जो समझ न सका, तो दूर रह के कोई मुस्तफा को क्या जाने, तो दूर रह के कोई मुस्तफा को क्या जाने। मेरे दोस्त, मेरे अजीज, मेरे बच्चे, मेरी प्यारी माँ बहन, अभी मैंने जिस आयत को मौजू बनाया, सूरह कहफ की आखिरी आयत, अल्लाह ताला का इरशाद पाक, कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलैया। ऐ रसूल, आप अपने गुलामों से कह दीजिए, आप अपने कलमा पढ़ने वालों से कह दीजिए, दुनिया के तमाम लोगों से कह दीजिए कि मैं जाहिरी शक्ल सूरत में तुम्हारी तरह एक इंसान हूं, मैं जाहिरी शक्ल सूरत में तुम्हारी तरह एक आदमी हूं, मैं जाहिरी शक्ल सूरत में तुम्हारी तरह एक बशर हूं, बशर, मगर मेरी जाहिरी सूरत को देखकर धोखा मत खाना, किसी के फरेब में मत आना। मुझ में और तुझ में बहुत बड़ा फर्क है। मुझ पर वही आती है, मुझ पर कुरान उतरता है, मेरे पास जिब्रील आते हैं, मैं अल्लाह का रसूल हूं। ये मुझ में और तुझ में बहुत बड़ा फर्क है। अगर इतनी बात समझ में आ गई तो सारा मजमा मोहब्बत के साथ हाथ उठाकर कह दे सुभान अल्लाह। मेरी तरफ देखिए, हम लोगों का ईमान है कि रसूल बशर हैं। ऐसा नहीं है कि हम लोग बशर नहीं मानते, बशर मानते हैं। जो रसूल को बशर ना माने वो काफिर है, काफिर, क्योंकि ये भी जरूरियात दीन से है। रसूल बशर है, मगर ये भी जरूरियात दीन से है कि हमारी तरह बशर नहीं है, हम जैसे नहीं है, हमारे बाप दादा की तरह नहीं है।
चलते फिरते बाजारू लोगों की तरह नहीं है, चलते फिरते मौलवी मौलाना की तरह नहीं है। मेरे मुस्तफा भी बशर है, लेकिन किसी भी चीज में हमारी तरह नहीं है। अल्लाह ने उनको सबसे मुमताज बनाया है। ये बताओ, आप पैदा हुए तो रोते हुए, हम पैदा हुए तो रोते हुए। दुनिया का दस्तूर है कि जब कोई बच्चा दुनिया में आता है तो रोता हुआ आता है, लेकिन नबी की शान देखो, नबी जब दुनिया में आए तो रोते हुए नहीं, बल्कि रब्बे हबली उम्मती कहते हुए तशरीफ लाए। इधर देखिए, हम लोगों को मच्छर काटता है, नबी को कभी मच्छर नहीं काटा। हमारे बदन पर मक्खियां बैठती है, नबी के बदन पर कभी मक्खियां नहीं बैठी। हम लोग रास्ते से गुजरे तो हमको जल्दी कोई आदमी सलाम न करे, लेकिन नबी जब रास्ते से गुजरे तो उनको पेड़ पौधे भी सलाम करे, कंकर पत्थर भी सलाम करे, जंगली जानवर भी सलाम करे। ये है मेरे रसूल की शान। बशर जरूर है, लेकिन किसी भी चीज में वो हमारी तरह नहीं है। अगर मेरे रसूल की शान देखनी हो तो कुरान में देखो, किसी कम पढ़े लिखे मौलवी से मत पूछो, किसी अंगूठा छाप मौलवी से मत पूछो, किसी बेईमान और बदअकीदों से मत पूछो। तुम मुसलमान के बच्चे हो, अगर कुरान पढ़ना जानते हो तो कुरान से पूछो मेरे रसूल कैसे बशर थे, तो कुरान खुल्लम खुल्ला बताएगा। रसूल बशर जरूर है, लेकिन कान खोल कर सुन लो, ऐसे बशर है कि बशर भी है, बशीर भी है, बशर भी है, नजीर भी है, बशर भी है, ताहा भी है, बशर भी है, यासीन भी है, बशर भी है, मुज़म्मिल भी है, बशर भी है, मुदस्सिर भी है, बशर भी है, रसूल भी है, बशर भी है, महबूब भी है। यह ऐसा बशर है कि न इनकी जात का कोई जवाब है, न इनके सिफात का कोई जवाब है। नारे तकबीर, नारे रिसालत। बात समझ में आ रही है? अगर आ रही है तो बाबू लोग याद रखें, आज जो ये फिरका बंदी हो रही है, अरे बोलो, कोई वहाबी बनना, कोई देवबंदी बनना, कोई कादियानी बनना, कोई कुछ और बनना है, बोलो बनना है कि नहीं? ये फिरका बंदी इधर देखिए, नमाज के सिलसिले में नहीं है, रोजे के सिलसिले में नहीं है, हज के सिलसिले में नहीं है। नमाज पर सब मुत्तफिक है, रोजे पे सब मुत्तफिक है, सबका इत्तेफाक है इधर देखिए। लेकिन ज़ाते रसूल में कुछ बेईमानों को इख्तलाफ है, कुछ लोग इल्मे गैब का इनकार करते हैं, इख्तियारत रसूल का इनकार करते हैं, हयात रसूल का इनकार करते हैं, रसूल की शानो अजमत का इनकार करते हैं। हजरात, आज जो हमारी लड़ाइयां चल रही है, मुर्गा मछली की लड़ाई नहीं है, पुलाव चुलाव बिरयानी की लड़ाई नहीं है, दाढ़ी टोपी की लड़ाई नहीं है, मस्जिद के मिंबरों मेहराब की लड़ाई नहीं है। हमारी लड़ाई ईमान और अकीदे की लड़ाई है। दुनिया समझ रही है कि सुन्नी मौलवी हमारे खिलाफ बोलता है, आप उनसे कह दो सुन्नी मौलवी के पास सिंह नहीं है कि सबके खिलाफ बोले। हम सबके खिलाफ नहीं बोलते, उसके खिलाफ बोलते हैं जो मेरे मुस्तफा के खिलाफ बोलता है, उसके खिलाफ बोलते हैं जो किसी सहाबी के खिलाफ बोलता है, उसके खिलाफ बोलते हैं जो किसी अल्लाह के वली के खिलाफ बोलता है। मगर जो इन हजरात से मोहब्बत करते हैं, हम उनसे मोहब्बत करते हैं। हम ये नहीं देखते बरेली का कौन है, हम ये नहीं देखते अजमेर का कौन है, हम ये नहीं देखते कचौसा का कौन है, हम ये नहीं देखते कलियर का कौन है, हम ये नहीं देखते मक्का और मदीना का कौन है। चाहे वो जहां का रहने वाला हो, अगर नबी की तारीफ करता है तो सीने में बसा लेते हैं, और उनकी गुस्ताखियां करता है तो जूतों की ठोकर से मार देते हैं। यही है मोमिनों का ईमान। मोमिन उसे ही कहते हैं जो अल्लाह रसूल से मोहब्बत करे, अल्लाह रसूल से इश्क रखे। हदीसें तो सुनाऊंगा, लेकिन आपको चंद मिनट मेरी बातों का इंतजार करना पड़ेगा। सैयदना सिद्दीक़ अकबर का नाम सुना है कि नहीं? बोलो, मुसलमानों में सबसे पहले ईमान लाने वाले, सबसे पहले कलमा पढ़ने वाले और सबसे बड़े जानेसार का नाम सैयदना सिद्दीक़ अकबर है। इधर देखिए, जंगे बदर से फारिग होने के बाद उनके बेटे जब ईमान से मुशर्रफ हुए तो उन्होंने अपने अब्बा हुजूर सैयदना सिद्दीक़ अकबर से कहा, अब्बा हुजूर,
آپ جنگ بدر میں میری تلوار کے سامنے آ چکے تھے، لیکن میں نے آپ کا چہرہ دیکھ کر اپنی تلوار کو نیچے کر لیا اور آپ کو قتل کرنے سے بچا لیا۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر نے کہا بیٹا وہ تمہارا کفر تھا کہ تو نے باپ کا خیال رکھا، لیکن میں تمہیں دیکھ لیتا تو گردن مار دیتا۔ میں یہ نہیں سمجھتا کہ تو میری اولاد ہے، میں تو یہ سمجھتا کہ تو نبی کا غدار ہے، تو اسلام کا دشمن ہے، تو اسلام و کفر میں کوئی رشتہ نہیں ہے۔ اس لیے اے سنیو اپنا ایمان عقیدہ بچا کے رکھو۔ آج جس دور سے ہم گزر رہے ہیں یہ دور بڑا پرفتن ہے، بہت نازک وقت آ گیا ہے۔ ادھر دیکھیے لوگوں کے اعمال تو کم بگڑے ہیں لیکن بولو ایمان زیادہ بگڑ چکا ہے۔ جب ایمان بدلتا ہے تب لوگ بدلتے ہیں، جب ایمان بگڑتا ہے تب لوگ بگڑتے ہیں۔ ادھر دیکھیے آج لوگ کہتے ہیں کہ سب حق پر ہے اور سب صحیح ہے، کسی کو برا نہیں کہنا چاہیے۔ حضرات یاد رکھیے اگر سب حق پر ہے تو بدلے کیوں؟ ارے زور سے بولو، اگر سب حق پر ہے تو بدلے کیوں؟ اور اگر ادھر دیکھو بدل گئے تو پھر سب کو حق پر کہنا چھ مانا دارت۔ اس لیے یاد رکھو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ آج جو ہماری لڑائیاں چل رہی ہے ایمان اور عقیدے کی ہے، جہاں رہیے سنی بن کر رہیے، ورنہ بڑے بڑے فتنے ابھی پیدا ہونے والے ہیں، بڑے بڑے واقعات پیش آنے والے ہیں، بڑے بڑے دجال دنیا میں آنے والے ہیں۔ سب سے بڑا دجال تو آخری میں آئے گا، لیکن اس سے پہلے چھوٹے چھوٹے جھوٹے دجال، مکار دجال جو داڑھی رکھ کر ٹوپی پہن کر مسلمانوں کا لبادہ پہن کر مسلمانوں کے ایمان پر ڈاکہ ڈالیں گے، ایسے دجالوں سے بچ کر رہنا ہے۔ آپ میری مکمل تقریر سنیے، چونکہ لمبا چوڑا وقت نہیں ہے کہ لمبی چوڑی تقریر کی جائے، کیونکہ میرے بعد بھی خطاب ہونا ہے۔ اس لیے مولانا اپنی تقریر کو سمیٹتے ہوئے، اپنی گفتگو کو ایک مختصر کرتے ہوئے جتنی چیزوں کا میں نے وعدہ کیا ہے وعدے کے مطابق خطاب ہو سکے، اجازت ہے تو میں اگلی گفتگو کروں۔ ادھر دیکھیے بیٹا بہت بڑا مفتی بن جائے، بولو باپ کے برابر ہو سکتا ہے؟ ارے زور سے بولو، بیٹا بہت بڑا مفتی بن جائے کبھی باپ کے برابر ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ پوتا بہت بڑا علامہ بن جائے، کیا دادا کا جو مقام ہے اس دادا کے مقام کو پا سکتا ہے؟ نہیں پا سکتا۔ شاگرد بہت بڑا محدث بن جائے لیکن استاذ ہونے کی حیثیت سے جو استاذ کا مقام ہے اس استاذ کے مقام کو نہیں پا سکتا۔ تو آپ کو غور کرنا ہے کہ جب شاگرد استاذ کے برابر نہیں ہو سکتا، پوتا دادا کے برابر نہیں ہو سکتا، ایک بیٹا مفتی بن کر اپنے باپ کے برابر نہیں ہو سکتا، تو ایسے ہی ایک کلمہ پڑھنے والا بھی کروڑوں برس عبادت کر لے لیکن کبھی نبی کے برابر نہیں ہو سکتا، نبی کی طرح نہیں ہو سکتا۔ اگر کوئی کہتا ہے ہم جیسے تھے تو اس سے بڑا پاگل مردود ظالم کمینہ دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ لڑنے کا وقت نہیں، سمجھنے کا وقت ہے۔ ہوش میں رہیے، میری مکمل تقریر سنیے۔ بچے کو پکڑ کے بیٹھائیے، اگر پیشاب کی ضرورت نہیں ہے تو جانے، ادھر دیکھیے بچے کو گود میں بیٹھا کے رکھیے، اور اگر ضرورت پڑے تو آپ کا بچہ میرا بچہ ہے، ان کو حاجت کے لیے ضرور جانے دیجیے۔ اجازت ہے تو آپ کا مولانا اب آپ کو حدیث سنائے، اجازت ہے تو سارا مجمع بابو لوگ اگر حدیث سننے کے مشتاق ہو تو ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مائک میں کچھ نہیں، انہوں سر صاحب ادھر دیکھیے ماشاءاللہ یہ جلسے کے ڈرائیور ہیں، ڈرائیور تو کہنا مناسب نہیں ہے کیونکہ یہ عالم ہے، علماء میں سے ہے، ادھر دیکھیے، لیکن چونکہ جب جلسے کے جو نقیب ہوتے ہیں جلسے کا سارا باغ ڈور انہی کے ہاتھ میں ہوتا ہے، اس لیے ان کو جلسہ کس طرح سے چلانا ہے یہ آپ کو ہوش میں رہنا ہے۔ بہرحال مائک میں ڈبل آواز پیدا ہونے سے آدمی کو ڈسٹرب ہوتا ہے، بولو، اس لیے آپ کو بنا مائک کے نعرہ لگانے کی اجازت ہے یا صرف نعرہ لگانے کی اجازت ہے، اور وہ بھی وقت آئے تب، محل آئے تب، بے موقع بے محل نہ تو نعرہ لگانا۔ آج ہماری سنیت بے موقع بے محل لوگ جملے استعمال کر رہے ہیں جس سے پوری سنیت برباد ہو رہی ہے، اور کچھ جاہل لوگوں نے
خانہ جنگی کو ہوا دینا شروع کیا ہے. اس لیے ان جاہلوں سے کہوں گا بے موقع بے محل ایسی گفتگو نہ کرو جس سے ہم جماعت والے آپس میں لڑے. ارے بولو خانہ جنگی کے شکار ہو, جب موقع آئے تب وہی جملہ استعمال کرو. بولو جب محل ہو تب استعمال کرو تو اچھا لگے, لیکن بے موقع بے محل یہ سب چیزیں نقصان دہ ہے. اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے سارے علماء کو بولو نظر کرنے کی ضرورت ہے اور اس پر فکر لاحق ہونے کی ضرورت ہے. اجازت ہے تو میں حدیث سناؤں. سارا مجمع ایک مرتبہ اور ادب سے بولو سبحان اللہ, اور زور سے بول دو سبحان اللہ. انشاءاللہ ادھر دیکھو مشکان شریف جلد ثانی باب فضائل سید المرسلین صفحہ نمبر 515. ان ابی ذر الغفاری رضی اللہ تعالی عنہ قال قلت یا رسول اللہ کیف علمت انک نبی حتی استيقنت فقال یا ابا ذر اتانی ملکان وانا ببعض فتحاء مکہ فوقع احدهما الى الارض وكان الآخر بين السماء والأرض فقال أحدهما لصاحبه أهو قال نعم قال فزنه برجل فوزنت به فوزنته ثم قال زنه بعشرة فوزنت بهم فرجحتهم ثم قال زنه ب100 فوزنت بهم فرجحتهم ثم قال زنه ب1000 فوزنت بهم فرجحتهم كأني أنظر إليهم ينتصرون علي من خفة الميزان. قال فقال أحدهما لصاحبه لو وزنته بأمته لرجحها. زور سے بول دو سبحان اللہ. اجازت ہے, زور سے بولو اجازت ہے. بابو لوگ ادب سے بیٹھو. ابھی میں نے جو حدیث سنائی مطلب سنیے, چونکہ وقت مختصر ہے اس لیے زیادہ پھیلانے کی کوئی ضرورت نہیں. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, وہ فرماتے کہ ایک دفعہ میں نے نبی سے عرض کیا, کیا عرض کیا, ادھر دیکھیے. یہ اللہ کے نبی آپ پر کون ایسی نشانی ظاہر ہوئی جس سے آپ کو اندازہ لگ گیا کہ اعلان نبوت کا زمانہ قریب آ گیا. اعلان نبوت کا زمانہ قریب آ گیا. تو سنیے نبی نے کیا کہا, سنیے. نبی نے ارشاد فرمایا یا ابا ذر اتانی ملکان وانا ببعض فتحاء مکہ. نبی نے ارشاد فرمایا اے ابو ذر ایک دن میں مکے میں موجود تھا, میری بارگاہ میں 2 فرشتے تشریف لائے. ایک فرشتے زمین پر آئے, دوسرے فرشتے زمین و آسمان کے بیچ میں ہوا میں پرواز کرنے لگے. جب اوپر والے کی نظر مجھ پر پڑی تو نیچے والے سے پوچھنے لگے اہوبا کیا یہی حضور ہے, کیا یہی اللہ کے محبوب ہے. تو نیچے والے فرشتے نے کہا جلدی اترو, یہی اللہ کے محبوب ہے, یہی اللہ کے رسول ہے, جن کی ہمیں تلاش تھی وہ ہمیں مل گئے ہیں. نبی فرماتے ہیں اوپر والے فرشتے نیچے آ گئے. اوپر والے فرشتے, زور سے بولو, نیچے آ گئے. نبی فرماتے ہیں دونوں فرشتے میرے سامنے کھڑے ہو گئے. اچانک کچھ ہی لمحہ بعد میں نے دیکھا غائب ہو گئے. کیا ہو گئے؟ جیسے غائب ہوئے تو کچھ ہی لمحہ بعد پھر دیکھ رہا ہوں کہ دونوں فرشتے اپنے ہاتھوں میں بہت بڑا ترازو لے کر آ رہے ہیں. کیا لے کر آ رہے ہیں, زور سے بولو, ترازو. ادھر دیکھیے نبی ارشاد فرماتے ہیں دونوں فرشتے ترازو لے کر میرے قریب پہنچے, ترازو کو اوپر لٹکا دیا. ایک پلہ ادھر گرا, دوسرا پلہ ادھر گرا. دونوں فرشتوں نے مجھے گود میں اٹھایا, ترازو کے پلے میں رکھ دیا. ارشاد فرمایا سرکار آپ چپ چاپ بیٹھے رہے اور سارا منظر دیکھتے رہے.
سرکار فرماتے ہیں میں ترازو کے پلے میں بیٹھ گیا اور میں دیکھنے لگا فرشتے کیا کرنے جا رہے ہیں۔ اچانک میں نے دیکھا ایک بہت بڑے نمازی کو پکڑ کر لائے، بہت بڑے عبادت گزار کو پکڑ کر لائے، ترازو کے دوسرے پلے میں رکھا اور میرا وزن کیا، برابر کیا تو میرا پلہ بھاری ہو گیا۔ نبی فرماتے ہیں پھر دونوں فرشتے گئے، میری امت کے 10 بڑے بڑے نمازی کو پکڑ کر لائے، عبادت گزار کو پکڑ کر لائے، سب کو ترازو کے پلے میں رکھا اور میرا وزن کیا، برابر کیا تو میرا پلہ 10 پہ بھاری ہو گیا۔ سرکار فرماتے ہیں پھر دونوں فرشتے گئے، میری امت کے 100 بڑے بڑے نمازی کو پکڑ کر لائے، سب کو ترازو کے پلے میں رکھا اور میرا وزن کیا، برابر کیا تو میرا پلہ 100 پہ بھی بھاری ہو گیا۔ نبی فرماتے ہیں پھر دونوں فرشتے گئے، میری امت کے 1000 نمازی کو لائے، کتنے کو لائے؟ زور سے بولو، 1000 نمازی کو لائے، 1000 عبادت گزار کو لائے، سب کو ترازو کے پلے میں رکھا اور میرا وزن کیا، برابر کیا تو میرا پلہ 1000 پہ بھی بھاری ہو گیا۔ اب مزے کی بات سنو، اب مزے کی بات سنو، جب دونوں فرشتوں نے یہ منظر دیکھا، یہ واقعہ دیکھا، یہ معاملہ دیکھا کہ ایک کے مقابلے میں بھاری ہو گئے، 10 کے مقابلے میں بھاری ہو گئے، 100 کے مقابلے میں بھاری ہو گئے، 1000 کے مقابلے میں بھاری ہو گئے، تو دونوں فرشتے آپس میں ہاتھ پکڑ کے کہنے لگے لَوْ وَزَنْتَهُ بِأُمَّتِهِ لَرَجَّحَهَا، ارے چھوڑو چھوڑو، ان کا وزن کیوں کر رہے ہو، ان کو کیوں تول رہے ہو، ان سے برابری کیوں کر رہے ہو، ایک تو چھوڑو، 10 تو چھوڑو، 100 تو چھوڑو، 1000 تو چھوڑو، اگر ساری امت کو رکھ دیا جائے تب بھی رسول کا پلہ بھاری رہے گا۔ کتنے لوگوں نے حدیث سن لیا؟ ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ۔ لگتا ہے کہ آپ لوگ مجھ سے ناراض ہیں، اور بولو ناراض تو نہیں، ناراض تو نہیں، ہاتھ اٹھا کر بولو۔ ادھر دیکھیے ماشاءاللہ اس چھوٹی سی بستی، ادھر دیکھیے ایسے آپ آ جائیے تو گھر کسی کا تلاش کرنا مشکل ہو جائے گا، اتنی کم آبادی، اور آبادی بھی ہے تو ملی جلی سرکار نہیں ہے، کسی کا مکان یہاں کسی کا مکان وہاں، لیکن امان اللہ صاحب اور ان کی بستی کے لوگوں نے اس